ٹوینٹی فور کے ساتھ میں ہوں سہیل بلوچ ماضی تو گزر گیا ہوں اور آل کا بدحال ہے اور مستقبل کی امیدیں روشن ہیں آج میں کھڑا ہوں یہاں فیض محمد روڈ پر یہ ہے فیض محمد روڈ جو نجی ٹیوشنز یہاں پر ہوتے ہیں یہاں باہر علاقے سے اسٹوڈنٹس آتے ہیں پڑھنے کے لیے جو غریب ہوتے ہیں یہاں پر ان کے لیے اتنا بھی فیس نہیں ہوتا کہ وہ اپنا فیس ادا کر سکیں لیکن یہاں پر ایجوکیشن کے نام پر کاروبار بنایا گیا ہے جو فی سبجیکٹس ہر اسٹوڈنٹ سے سات سو روپئے آٹھ سو روپے اور نو سو روپے لیا جاتا ہے ہم اسٹوڈنٹ چونکہ یہ بدحال کہانی ان کی زبانی سنیں گے یہاں پہ جتنے بھی اکیڈمیز کھلے وہ صرف بزنس کے نام پر ہے اگر یہاں پہ کسی کو تعلیمی حوالے سے کسی کو اچھا کام ابھی یہاں پہ ایسے ٹیچرز نظر آتے ہیں جو سرکاری اسکولوں میں پڑھا کر بھی لیکن وہاں وہ انٹرسٹ نہیں لیتے یا وہ اپنے بزنس کمانے کے لیے یہاں کے وہ اکیڈمیز وغیرہ کھلتے یہاں پہ ایسے اسٹوڈنٹس بھی ہوتے جو باہر سے یہاں پہ آتے ہیں لیکن یہاں پہ وہ اپنے کھانے پینے کے وہ خرچے پورے کرے یا یہاں پہ وہ اپنے جو فلیٹس وغیرہ میرے رہے وہ کرے یا اپنے تعلیمی ادارے سے تو حکومت بلوستان بھی اس چیز میں کوئی خاص انٹرسٹ نہیں لے رہے وہ بھی ان چیزوں میں انوالو ہوئے ہیں تو ہم چاہتے کہ جیسے کہ باہر ملکوں میں جو تعلیمی میسر ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو بلوستان کے عوام ہیں ان کو اسٹوڈنٹ کو بھی یہاں پہ اچھے تعلیمی میسر ہونا چاہیے تاکہ ان کے فیس بھی ایسے وہ ایک لمٹ میں ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنے تعلیم بھی مکمل کر سکے اس حوالے سے تعلیم تو انسان کا بنیادی حق ہے کیونکہ یہاں پر جو استاد اور پروفیسرز ہیں کہ وہ بہت زیادہ فیس لیتے ہیں اور جو غریب غریب پیپلز ہے وہ اس کو ادا نہیں کر سکتے اس وجہ سے ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ فیسوں پر کم کیا جائے اور غریب جو عوام اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایجوکیشن حاصل کر سکیں تو ہم لوگوں کا جو ہے فیس جو ہے بہت زیادہ ہے ہم لوگ افولڈ نہیں کر سکتے اگر تھوڑا سا کنسیشن جائے ابھی سات سو پر سبجیکٹ ہے نا اور اس میں ہم لوگوں کے پہ کچھ کلاسیں بھی آ سکتے تو فیس ڈبل ہو جاتا ہے اور ہم لوگ غریبی والد بھی جو ہے سرکاری سروینٹ عام ملازم ہے ان کے تنخواہ بھی کم ہوتے ان کے تنخواہ سے گھر چلایا نہیں جا سکتا تو فیس تو بوت تو فیس بھی اور سات سات سو پر سبجیکٹ اس لیے ہم لوگ نہیں افولڈ کر سکتے اور سرکار سے یہی درخواست ہے کہ اگر وہ ان کو تھوڑا کم کرے چار سو روپئے تک پانچ سو روپئے تک لائے تو بہت سے غریبوں کا اس میں فائدہ ہو سکتا ہے اگر اس میں تھوڑا تھوڑا سا کنسیشن کی جائے اور باقی سارے اکیڈمی میں یہی آگ لگا ہوا ہے بس سارے صرف کاروبار ہے اگر اس میں صرف تھوڑا سا کنسیشن کی جائے تو بہت سے غریبوں کا فائدہ ہو سکتا وغیرہ ہے تو اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں فیسیز بہت زیادہ ہے تو ہم ہمارا گورنمنٹ سے اپیل ہے خاص کر عمران خان صاحب سے کہ یہ جو فیسیز ہے یہ کم کر دے اکیڈمی وغیرہ کی کیونکہ جو مطلب غریب لوگ ہوتے وہ ان فیسز کو افورڈ نہیں کر سکتے ان اس فیس کے لیے ان کو مطلب مزدوری بھی کرنی پڑتی ہے پارٹ ٹائم وہ لوگ مزدوری بھی کرتے ہیں تو ہمارا عمران خان صاحب سے خاص کر یہ اپیل ہے کہ برائے مہربانی کچھ رعایت کیا جائے ان غریب لوگوں کے ساتھ غریب عوام کے ساتھ جی میں خود ایف ایس اے ای کا اسٹوڈنٹ ہوں یہاں پہ کچھ اس طرح بچے ہوتے ہیں کہ اپنے فیس ادا نہیں کر سکتے نا تو اس کے لیے اس کو مزدوری کرنی پڑتی ہے پھر آ کے اپنی فیس جمع کرتے ہیں اس لیے یہاں پہ لوگ اتنے فیس لیتے ہیں کہ وہ غریب بچہ افورڈ نہیں کر سکتا ہے کچھ بچے اس طرح جب امیر کرتے وہ تو پھر پڑھتے نہیں ہیں جب غریب ہوتے ہیں جو پڑھنے کے لیے آتے ہیں وہ پھر اپورڈ نہیں کر سکتے اور یہاں پہ ار کلاس جو ہے نا سات سو ہزار اس طرح کی کلاس مطلب فیس لیتے ہیں تو ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ فیس میں تھوڑا کمی کیو کی جائے تو غریب بھی پڑھ سکے اور عامی بھی پڑھ سکے اس میں کوئی فرق نہ رہ جائے بلوچستان تعلیمی لحاظ سے ویسی بھی بہت پیچھے ہیں باقی صوبوں کے لحاظ سے آ, یہاں کے طالب علموں کا یہ کہنا تھا کہ جو یہاں پر کاروبار بنایا گیا ہے ایجوکیشن کے نام پر حکومت سے گزارش کی جاتی ہیں کہ آ, یہ جو کاروبار بنایا گیا ہے اس پہ ایکشن لیا جائے اور غریب طالب علموں کو آ, اچھے سے اچھا ایجوکیشن فراہم کیے جائیں کیمرہ مین ناصر کے ساتھ سویل بلوچ بلوچستان 24 کوئٹہ